क्या आप भी देश और दुनिया की खबरों से रह जाते हैं बेखबर? तो सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे HT News चैनल को और बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिएगा। اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین کرام ایک اہم فیصلہ لیا گیا ہے رات کے اس 2 بجے کے بعد کافی علماء کرام سے گفتگو رہی اور پھر آغائے احمد علی عابدی اور آغائے اشرف صاحب ان دونوں کی گواہی پر اور جو تحریراً ہم کو موصول ہوا ہے آیت اللہ العظمٰی سیستانی صاحب کے دفتر سے کہ ہندوستان میں رویت ہلال عام ہوئی ہے کشمیر اور کارگل کے لیے، ان دونوں کی گواہی کی بنا پر یہ اعلان کیا جاتا ہے کہ جیسے حجت الاسلام والمسلمین سید احمد علی عابدی صاحب اور حجت الاسلام سید اشرف علی غربی صاحب کی تصدیق کی بنا پر آیت اللہ العظمائے آغائے سیستانی دامز اللہ کے دفتر سے اعلان رویت تحریراً ثابت ہونے کے بعد حیدرآباد میں بھی عید الفطر انشاءاللہ کل یعنی آج 10 اپریل روز چہارشنبہ منائی جائے گی۔ والسلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ علماء کے پاس ہے کس بنیاد پہ جو ہے سو جو پبلک میں کشمکش ہے، کس بنیاد کے اوپر جو ہے سو ماننے کی کلید ہے؟ وہی دفتر سیستانی صاحب کے پاس فون پہ بات کی دونوں نمائندوں سے، ان کے جو ہندوستان میں دونوں نمائندے ہیں ان سے بات کی ہے، اور احمد علی عابدی صاحب سے بات ہوئی، غربی صاحب سے بات ہوئی، ان کی تحریر کو جب موصول کیا گیا، تحریر کو پڑھا گیا، اس کے بعد ہی یہ فیصلہ لیا جاتا ہے۔ والسلام علیکم۔ اسی لیے کافی وہ جب تک موصول ہونے میں وقت لگا، اسی لیے آپ تمام کو یہ اطلاع لیٹ دی جا رہی ہے کہ 10 اپریل یعنی آج کے دن عید الفطر منائی جائے گی بروز چہارشنبہ۔ والسلام علیکم و رحمۃ اللہ۔ ہمارا